صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال الله سبحانه وتعالى: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. وقال الله سبحانه وتعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال الله سبحانه وتعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال عليه الصلاة والسلام: من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة. قيل: وما إخلاصها؟ قال: أن تحجزه عن محارم الله. وقال عليه الصلاة والسلام: المؤمنون هينون لينون كالجمل الآنف، إن قيد انقاد وإن أنيخ على صخرة استناخ، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم دوستو، بزرگو، عزیزو، ایک اچھا خاصا مجمع اس محنت سے متعارف بھی ہے، متعلق بھی ہے، لیکن اس کام کو کرنے والوں کو جو بصیرت، جو یقین، جو انشراح اس کام کے ذریعے تربیت کا، اللہ کی ذات کے ساتھ تعلق کے بڑھنے کا ہونا چاہیے، وہ یقین اور وہ بصیرت نظر نہیں آتی. اس لیے کہ اگر اعمال دعوت کو اصلاح اور تربیت اور تعلق مع اللہ کے یقین کے ساتھ نہ کیا گیا، ان کا استخفاف، اس کا ہلکا پن دلوں کے اندر پیدا ہوگا، جس سے اصلاح و تربیت اور اللہ کے قرب کے جو بنیادی اعمال ہیں وہ ہم سے چھوٹ جائیں گے، اور فروعی چیزوں میں ہم مشغول ہو جائیں گے، یا یہ سمجھ کر کہ یہ اعمال یہاں تک پہنچنے کے لیے تھے، اب ان اعمال کی ضرورت نہیں ہے. میرے دوستو، بزرگو، عزیزو، میری تو پہلی درخواست یہ ہے کہ ہم میں سے ہر ایک کو دل کی گہرائی سے اس کا یقین ہو کہ اللہ رب العزت نے دعوت کو ابتدا سے انتہا تک، آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک، دعوت الی اللہ کو امت کی ہدایت کا، امت کی تربیت کا، امت کی صلاح و فلاح کا، اور اللہ رب العزت نے اپنی غیبی نصرتوں کے نزول کے تسلسل کا جو سبب قرار دیا ہے، اللہ رب العزت نے دعوت کو ہی قرار دیا ہے. اس لیے کہ یہ بات سورج سے زیادہ واضح ہے کہ دعوت اور عمل جمع کرنے والے سے بہتر اور اچھا کسی کا دین نہیں ہو سکتا. ہم اس کے تقاضوں کو پورا نہ کریں، ہم اس کے اصولوں کے پابند نہ ہوں، اور پھر اس کام کو متہم کریں کہ اس سے یہ فائدہ نہیں ہوا، وہ فائدہ نہیں ہوا. میرے بزرگ دوستو، عزیزو، اگر ہم انبیاء اور صحابہ کرام کی کے طریقہ محنت پر غور کر کے اگر اس طریقہ محنت کو اپنائیں
تو بقول میں جاتا ہے رحمت اللہ علیہ کے کہ قرن اول وہی زمانہ نہیں ہے جو زمانہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کا تھا, بلکہ خیر القرون قرنی کے بارے میں فرماتے تھے کہ خیر القرون قرنی کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا زمانہ ظرف ہے, اور آپ کے زمانے کے اعمال اور آپ کا اور آپ کے صحابہ کا طریقہ محنت وہ مضروف ہے. اگر آج بھی امت اسی طریقے پر اور اسی طریقہ جہد کے ساتھ امت اس پر مجتمع ہو تو آج بھی خیر القرون اور قیامت تک خیر القرون باقی رہ سکتا ہے. ہم نے نجات کا, اصلاح کا, تربیت کا, فلاح کا وہ وظیفہ ہی چھوڑ دیا جو امت کو اجتماعی طور پر پڑھایا گیا تھا. اس لیے بہت واضح بات ہے کہ اللہ رب العزت نے قرآن میں فرمایا ہے کہ اس سے اچھا دین ہو کس کا سکتا ہے جو دعوت دیتے ہوئے عمل کرے. گویا دعوت کو سبب قرار دیا گیا ہے قیامت تک کے لیے دین کے اندر حسن کے باقی رہنے کا. دعوت کو سبب قرار دیا ہے قیامت تک کے لیے دین میں حسن کے باقی رہنے کا. اللہ تعالی نے خود فرمایا ہے کہ اس سے اچھا دین ہو کس کا سکتا ہے جو دعوت دیتے ہوئے عمل کرے. پڑھے لکھے لوگوں کے سمجھنے کی بات ہے کہ علماء نے لکھا ہے کہ قرآن کی آیت یہ استفہام انکاری ہے. استفہام انکاری تاکید کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. اللہ رب العزت اپنے کلام کو مؤکد اور اپنی بات کو تاکید کے ساتھ فرمانے کے لیے کہہ رہے ہیں کہ اس سے اچھا دین کس کا ہو سکتا ہے جو دعوت اور عمل دونوں کو اکٹھا جمع کر لے. یہی محنت سے مطلوب ہے کہ اس محنت کے ذریعے امت کو مشاہدے کا دین پیش کرنا ہے. اس محنت کے ذریعے امت کو مشاہدے کا دین پیش کرنا ہے. اپنے دین میں, اپنے ایمان اور اپنے یقین میں, اپنے اعمال میں کمال پیدا ہوتا ہے اعمال دعوت سے. اعمال دعوت اعمال عبادت میں کمال پیدا کرنے کے لیے ہیں. مولیٰ تک ملفوظات میں چھپا ہوا ہے کہ دعوت اور تبلیغ ایمان اور اعمال کی تکمیل کے لیے ہے. دعوت اور تبلیغ ایمان اور اعمال کی تکمیل کے لیے ہے. اس سے ایمان اور عمل کے اندر کمال پیدا ہوتا ہے. دعوت اور تبلیغ ایمان اور اعمال کی تکمیل کے لیے ہے. اس پر ہمیں ایسا یقین اور انشراح ہو کہ ایک دن ایک عمل دعوت کے چھوٹ جانے سے واقعی اس کام کے ساتھ مناسبت کا تقاضا یہ ہے کہ ایک عمل دعوت کے چھوٹ جانے سے ہمیں اپنی عبادات میں, اپنے ذکر میں, اپنی تلاوت میں, اللہ رب العزت کے ساتھ تعلق میں اس طرح ضعف محسوس ہو جس طرح ایک وقت جسمانی غذا کے نہ ملنے سے جسمانی ضعف محسوس ہوتا ہے. یہ اس کام کے ساتھ مناسبت کا حق ہے کہ اعمال دعوت کے چھوٹ جانے سے اعمال عبادت میں اس طرح ضعف محسوس ہو جس طرح جسمانی غذا کے چھوٹ جانے سے جسمانی ضعف محسوس ہوتا ہے. اعمال دعوت اعمال عبادت میں کمال پیدا کرنے کے لیے ہیں. یہ بات اصل میں قرآن حدیث سے بھرے ہوئے ہیں, لیکن ہم میں سے ہر فرد کے اعمال دعوت میں لگنے کا کبھی یہ مقصد اور یہ ارادہ نہ بنا
بلکہ بڑی افسوس اور حیرت کی بات ہے کہ اب کوششیں محض دوسروں کی اصلاح کے لیے ہوتی جا رہی ہیں. حالانکہ اصل بات یہ تھی کہ ہر شخص محض اپنی اصلاح اور اپنا تعلق اللہ کے ساتھ اللہ کی ذات کے ساتھ جوڑنے کے لیے اس محض کو کرتا. اللہ تعالیٰ کا دستور ہے, اللہ کا ضابطہ ہے کہ جو اپنی اصلاح کے لیے اس محض میں لگتا ہے اللہ رب العزت ان سے دوسروں کی اصلاح کا کام لیتے ہیں اور ان کو دوسروں سے پہلے ہدایت عطا فرماتے ہیں. اس لیے یہ بات بھی ابتدا میں سمجھ لینی چاہیے کہ اصل میں جہد اور محنت اپنی ذات کے لیے اصل ہے. جہد اپنی ذات کے لیے اصل ہے. جو اپنی اصلاح کی غرض سے اس محنت میں لگے گا اللہ رب العزت اس کو دوسروں سے پہلے ہدایت عطا فرمائیں گے, بھلائی کا حکم کرنا برائی سے روکنا یہی دعوت ہے. لیکن اصل میں سب سے پہلے یہ اپنی ذات کے لیے ہے. فرماتے تھے جس چیز کو اپنے اندر پیدا کرنا چاہتے ہو اس کی دعوت دوسروں کو دو, بشرط یہ کہ اس کے اندر ان چیزوں کی حقیقت اور ان کا کمال اس کے سامنے ہو کہ مجھے دعوت سے ایمان کے کمال تک پہنچنا ہے, مجھے دعوت سے عبادات کے کمال تک پہنچنا ہے, مجھے دعوت سے علم کے کمال تک پہنچنا ہے.
اپنا فارغ وقت ہی مسجد کو دے دے تو یہ سارے فتنوں کا حل ہے. کہنے کی بات نہیں ہے, جو فتنے دین کے کاموں میں بھی پیدا ہوں گے ان کا بھی حل یہی ہے. اس لیے کہ اگر کرنے کے کام میں نہیں لگو گے تو نہ کرنے کے کاموں میں لگنا پڑے گا. حضرت فرماتے تھے اگر کرنے کے کاموں میں نہیں لگو گے تو نہ کرنے کے کاموں میں لگنا پڑے گا. نہیں تو میرا دل جاتا ہے کہ ایمان کے سیکھنے کا وہ طریقہ امت میں زندہ ہو جو طریقہ صحابہ کرام کا تھا. آؤ ہمارے ساتھ دے دو تھوڑی دیر کے لیے مسجد میں, اپنے پر ایمان لے آؤں. ایمان کا حلقہ مسجد میں لگا رہتا تھا اور باہر کی ملاقاتوں کے ذریعے لوگوں کو مسجد میں لایا جاتا تھا. آؤ ہمارے ساتھ, چلو ہمارے ساتھ, بیٹھو ہمارے ساتھ مسجد میں, اپنے پر ایمان لے آؤں. اس لیے میرے بزرگ دوستو عزیزو, یہ ایک حقیقت ہے جو میں عرض کر رہا ہوں. ہر مسجد کی جماعت کوشش کرو اس کی کہ اپنے کام کو سنت کی طرف لاؤ. اپنے کام کو سنت کی طرف لانا ہے, کام جائے گا رواج کی طرف. اس لیے کہ رواج میں سہولت ہے, سنت میں مجاہدہ ہے. اپنے کام کو سنت کی طرف لاؤ. سنت یہی ہے کہ مسجدوں میں ایمان کے حلقے قائم ہوتے تھے اور صحابہ صحابہ پر گشت کرتے تھے. میرے دوستو عزیزو بزرگو, وہ محنت امت کے درمیان سے ختم ہو گئی جو صحابہ نے صحابہ پر کی ہے. لوگوں میں دعوت کے تصور صرف غیروں کو دعوت دینا رہ گیا ہے. حالانکہ بقول حضرت کے کہ وہ دعوت بہت مختصر ہے جو موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کو دی ہے, اور وہ دعوت بہت لمبی چوڑی ہے جو محنت موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل پر کی ہے. اس لیے سب سے پہلے ہمیں اس محنت کے ذریعے اپنے یقینوں کو بدلنا ہے. یقین کی تبدیلی کے لیے میں نے عرض کیا کہ سب سے پہلا کام یہ ہے کہ مسجدوں میں ایمان کے حلقے قائم کرو اور ملاقاتیں کر کے لوگوں کو مسجد میں جمع کرو. ہمارے گشتوں کا مقصد ہے مسجد کے ماحول میں لے آنا, مسجد کے فضائل سنا کر مسجد کے ماحول میں لے آنا. یہ ہم ہر گشت کرنے والے کا اندر کا فکر اور جذبہ یہ ہو کہ میری بات سن کر مسجد میں آ جائے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نئے آنے والے وفود کو مسجد میں رکھتے تھے اور یہ فرمانے تھے صحابہ کرام سے کہ میں نے ان کو مسجد میں اس لیے رکھا ہے وقت سفیس جو سب سے زیادہ سخت ہے اسلام کے بارے میں. آپ نے ان کو مسجد میں رکھا اور یہ فرمایا اپنے صحابہ سے کہ میں نے ان کو مسجد میں اس لیے رکھا ہے تاکہ اعمال مسجد ان کے دلوں کو اسلام کے لیے نرم کر دیں. جب ایک کافر کا دل مسجد کے ماحول سے اسلام کے لیے نرم ہو سکتا ہے تو ایک مسلمان کا دل مسجد کے ماحول سے دین کے لیے تیار نہیں ہو سکتا. اصل تو تربیت اور اللہ کے تعلق کی جگہ مسجد ہے. اسی لیے ربنے کو دوستو عزیزو, سنت کی طرف متوجہ ہو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا معمول تھا. حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے چور کو بھی مسجد میں رکھا باندھ کر اور یہ فرمایا صحابہ سے کہ میں نے اس کو مسجد میں اس لیے رکھا ہے تاکہ مسجد کے ماحول اور مسجد کے اعمال سے اس کے دل میں چوری کی نفرت پیدا ہو. امت کی تربیت, امت کی اصلاح اور اللہ کے تعلق پیدا ہونے کی جگہ اصل مسجد ہے. یہ بات اچھی طرح آپ بات سن لیں. ہر مسجد کی جماعت کا کام یہ ہے کہ مسجد کے اندر اعمال دعوت قائم کرتے ہوئے یعنی مسجد نبوی میں ایمان کا حلقہ اور تعلیم کا حلقہ چلتا رہتا تھا. ہر آنے والا مسجد کے اندر عمل پاتا تھا. جو بھی جس حال میں آتا اس کو مسجد میں عمل ملتا تھا. واقع بن اسقا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام قبول کرنے کے ارادے سے آئے, ابھی اسلام قبول نہیں کیا. مسجد میں داخل ہوئے, نماز ہو رہی تھی, حضرت ابن اسقا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آخری صف میں نماز کی نیت باندھی, ابھی اسلام قبول نہیں کیا. اللہ اکبر, ایسا اجتماعی عمل تھا نماز مسجد کا کہ ایک کافر بھی اگر اس وقت آ جاوے تو اس کے لیے کوئی راستہ نہیں تھا سوائے اس کے کہ وہ نماز میں شریک ہو جاوے. نماز کے بعد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا
کہ مسجد میں اجنبی آدمی ہے. داعی کا فکر یہ ہوتا ہے کیونکہ داعی طالب ہوتا ہے, امت مطلوب ہوتی ہے, امت مطلوب ہے اور داعی طالب ہے, نبی طالب ہیں, امت مطلوب ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ فرماتے ہیں کہ آپ خود اٹھ کر میرے پاس آئے, آپ خود چل کر میرے پاس آئے کہ ایک اجنبی آدمی مسجد میں آیا ہے. آپ نے خود آ کر مجھ سے پوچھا کہ واسطہ کیا بات ہے, کیوں آئے ہو؟ عرض کیا یا رسول اللہ میں اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں. فرمایا ہاں تمہارے لیے بہتر ہے اسلام, یہ دین بہتر ہے. پھر آپ نے مجھے دعوت دی اور دعوت دے کے چھوڑ نہیں دیا, بلکہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد میں آنے والے اس شخص کو جو پہلی مرتبہ اسلام کی دعوت کو سن رہا ہے اس سے فرمایا کہ ہجرت کرو گے؟ یہ تو نہیں کہ بھائی کسی پرانے کو دعوت دیتے ہجرت کی. فرمایا ہجرت کرو گے؟ کہ ہاں ہجرت کروں گا. کہ کون سی ہجرت کرو گے؟ ہجرت بادشاہ کرو گے, بادیا کرو گے, یعنی اعلیٰ ہجرت کرو گے یا ادنا ہجرت کرو گے؟ کہ جی یہ بادشاہ کون سی ہوتی ہے اور بادیا کون سی ہوتی ہے؟ آپ نے فرمایا کہ اے واسرا اگر تم ہمارے ہی ساتھ رہو واپس لوٹ کر نہ جاؤ تو یہ ہجرت بادشاہ ہے, اور اگر تم اسلام قبول کر کے اپنے علاقے میں واپس چلے جاؤ تو ہجرت یہ ہجرت ادنا ہجرت ہے. بے شک یہ بھی ہجرت ہے مگر یہ ادنا ہجرت ہے کہ تم علاقے میں واپس چلے جاؤ اور تم اللہ کے نبی کے ساتھ جم کر رہو دین کی محنت میں, یہ ہجرت افضل ہجرت ہے. یہ دعوت ہوا کرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت واسع بن رفقا کو پہلی ہی ملاقات میں اسلام قبول کرتے ہی بتلا دی. یہ بات نہیں تھی وہاں کہ بھائی اعلیٰ درجے کی بات پرانے سے کی جائے گی, نئے آدمی کو یعنی پوری زندگی کے لیے تیار کر لیا جاتا تھا. آپ نے فرمایا کہ دو ہجرتیں ہیں, ہجرت بادیا بھی ہے اور ہجرت بادشاہ بھی ہے. تم اگر واپس جانا چاہتے ہو تو ہجرت بادیا ہے, یہ ادنا ہجرت ہے. یہ اسلام قبول کر کے اپنے علاقے میں چلے جاؤ, جب بلایا جائے آ جاؤ. اور یہاں یہ جو بات یہ ہے کہ ہمارے ساتھ رہو. حضرت واسع بن رفقا رضی اللہ تعالیٰ نے اعلیٰ ہجرت کو اختیار کیا. میں تو اس ساری بات اس طرح کر رہا تھا کہ مسجد کی جماعت امام سے لے کر مقتدی تک ہر ایک جانتا تھا کہ یہ آدمی کون آیا, کہاں سے آیا, کیوں آیا. صحابہ فرماتے ہیں کہ جس وقت کی جو ضرورت آنے والے کی ہوتی تھی وہ ہم پوری کرتے تھے. اس کو کلمہ سکھلانا ہے, یہ اسلام میں داخل ہوا ہے, اس کو نماز سکھلانی ہے. حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں آنے والوں کا نماز خود سکھلاتے تھے, مسجد میں آنے والوں کا نماز خود سکھلاتے تھے. صاحب فرماتے ہیں کہ اگر آپ کسی کام میں مشغول ہوتے تو پھر آپ ان کا ہمارے حوالے کرتے, ہم انہیں نماز سکھلاتے. اسی میرے بزرگ دوست عزیز کو میں عرض کر رہا کہ سب سے پہلی صفت صفت ایمان, صحابہ اکرام کے اس کے سیکھنے کا جو اصل طریقہ ہے اور اس کے سیکھنے کی جو اصل جگہ ہے وہ مسجد ہے. اس لیے یاد رکھنا کہ ہمارے گشتوں کا, ہماری ملاقاتوں کا مقصد اٹھا کر مسجد کے ماحول میں لانا ہے. ہاں یہ بات ٹھیک ہے جو شخص آنے سے عذر کرے اس پر اصرار مت کرو. یہ کہو کہ اگر آپ اس وقت نہیں دے سکتے تو آپ مسجد کو کون سا وقت دے سکتے ہیں. ہر ایمان والے سے مسجد کے لیے اس کا فارغ وقت مطلوب ہے, چاہے وہ کوئی بھی ہو اور کسی بھی حال میں ہو. اس لیے کہ مسجد میں آنا یہی اللہ سے تعلق پیدا ہونا ہے. حدیث قدسی ہے, من اتانی ماشین, جو میری طرف چل کر آتا ہے اللہ فرماتے ہیں میں دوڑ کر آتا ہوں اس کی طرف. مسجد کی طرف قدم اٹھانے والا اللہ کی طرف چلنے والا ہے. بلکہ ایک حدیث میں بھی آیا ہے کہ مسجد کی طرف قدم اٹھانے والا علم سیکھنے کے لیے, سکھانے کے لیے اگر مسجد کی طرف قدم اٹھائے تو حدیث میں ہے کہ اللہ رب العزت اس کے مسجد کی طرف قدم اٹھانے پر ایک کامل حج کا ثواب عطا فرماتے ہیں. ایک کامل حج, کامل حج کون کر سکتا ہے؟ حجاج کتنی جنایات لے کے واپس ہوتے ہوں گے, اللہ فرمائے کامل حج کا ثواب.
جس کو اللہ نے کامل کہتے ہیں, اس کامل حج کا ثواب ملتا ہے مسجد کی طرف علم سیکھنے یا دوسروں کو علم سکھلانے کے لیے جو مسجد کی طرف قدم اٹھاتا ہے. اس لیے میرے کو دوستوں دے دوں, جتنی مسجد کی جماعتیں یہاں موجود ہیں وہ سب یہ بات اچھی طرح سمجھ لیں کہ مسجد کو اپنی ملاقاتوں کے درمیان عمل سے خالی نہ چھوڑو. اعمال مسجد مسجدوں میں قائم کرتے ہوئے ہمارا گشت ہے لوگوں کو ان اعمال میں لا کر جوڑنے کے لیے, اور ہر ایمان والے کو لاؤ, ہر ایمان والے کو دعوت دو. یہ بڑی غلطی ہے کہ گھروں کی ملاقاتوں میں گھر متعین کر کے اس کو جا کے دعوت دے دیتے ہیں. دنیا میں جتنے ایمان والے ہیں ان ایمان والوں کو اپنی محنت کا میدان نہیں سمجھتے. مسجد سے لے کر محلے کے آخری کونے تک جتنے بھی ایمان والے ملے ہر ایمان والے کو دعوت دے کر مسجد کے ماحول میں آنے پر آمادہ کرو. جو مسجد آ جائیں ان کو مسجد والے سوا لیں, انہیں ایمان یقین کی دعوت دیں, یہاں ایمان کو مشق کرائیں. ایمان کی سیکھنے کی جگہ مسجد ہے. سب سے پہلے کلمہ لا الہ الا اللہ اس کا مفہوم اور ایمان کی تعلیم دو. میرے دوست بزرگ عزیزوں, امت کو ایمان سے متعلق علم معلوم نہیں ہے. ایمان سے متعلق تو مستقل علم ہے, مسجد میں ایمان سکھلاؤ. یہ بات سمجھاؤ اچھی طرح کہ ایمان بالغیر اصل ہے. ایمان بالغیر اصل ہے, جس چیز کی تصدیق دے کر کی جائے اس کو ایمان نہیں کہا جاتا. ایمان بالغیر اصل ہے, سب سے پہلے یہ سکھلاؤ کہ ایمان بالغیر اصل ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات مبارکہ سے لے کر قیامت تک کے لیے جو کچھ فرما دیا ہے اس سب پر ایمان لانا اس طرح ضروری ہے جس طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا ضروری ہے. کیونکہ ایمان بالغیب اصل ہے, ایمان بالغیب اصل ہے. ایمان کا مفہوم ہی یہی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف جو خبریں لے کر آئے ہیں ان ساری خبروں کو یقینی ماننا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اعتماد پر, آپ کے وجود پر, آپ کی لائی ہوئی خبروں کو آپ کے اعتماد پر یقینی ماننا, اس کو ایمان کہتے ہیں. جو اس میں شک کرے وہ مؤمن نہیں ہو سکتا. اس لیے اللہ رب العزت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو خود ظاہر کے خلاف کرتے تھے وہ صرف ایمان والوں کے ایمان کے امتحان کے لیے ہوتا تھا. کہ دیکھنا یہ ہے کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر پر کتنا یقین رکھتے ہیں. وہ ساری خبریں ظاہر کے بالکل خلاف ہوتی تھی, وہ سب خبر ظاہر کے بالکل خلاف ہوتی تھی. کیونکہ یہ بات بالکل حق ہے کہ ایمان کے بغیر چار چیزیں حاصل نہیں ہو سکتی. ایمان کے بغیر چار چیزیں بنیادی ہیں وہ حاصل نہیں ہو سکتی. سب سے پہلی چیز کہ ایمان کے بغیر جتنے اللہ کے وعدے ہیں اعمال پر وہ وعدے ایمان کے بغیر پورے نہیں ہو سکتے. اس کے لیے سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر لائی ہوئی خبر پر یقین کرو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ ہماری تعلیم کا حلقہ, وہ ایک ایسا رواجی عمل بن کے رہ گیا. تعلیم کرنے والے کے اندر کا جذبہ یہ نہیں ہے کہ جو حدیث پڑھ رہا ہوں عمل پر جوادہ ہے, ساری کائنات کے مقابلے میں یقینی ہے, اس ساری کائنات سے وعدہ بھاری ہے. کتاب پڑھنے والے کا اندر کا یقین جذبہ یہ نہیں. سننے والوں کا حال یہ ہے کہ یہ بھی تبلیغ کا ایک عمل ہے, اسے بھی کر گزرو. خدا کی قسم, تعلیم کا حلقہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے حلقے کی نقل ہے. صرف آپ موجود نہیں ہیں, ورنہ وہی امت ہے, وہی وعدے ہیں, وہی اعمال ہیں, وہی اللہ ہے وعدے پورے کرنے والا, اور وہی وعدے ہیں اور وہی اعمال ہیں. صرف اتنی بات ہے کہ آپ موجود نہیں ہیں.
ورنہ وہی وعدے ہیں, وہی رب ہے, وہی اعمال ہیں, وہی امت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ سے واضح فرماتے تھے, یہ تعلیم کا حلقہ اسی کی نقل ہے. میں نے عرض کیا تھا کہ سب سے پہلی بات کہ جتنے غیر پر اتنے وعدے ہیں وہ وعدے صرف یقین والے کے لیے پورے ہوں گے. جو وعدے میں شک کریں گے ان کے لیے وعدے کہیں پورے نہیں ہوں گے. جو وعدے میں شک کریں گے ان کے لیے وعدے پورے نہیں ہوں گے. وعدے پورے ہوں گے محض یقین کرنے والوں کے لیے. آج صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مجلس میں وعدہ فرمایا اور یہ فرمایا کہ تم لوگ حرا کا علاقہ فتح کرو گے. علاقہ ایک شہر ہے, اور جیسے ہی تم فاتحانہ داخل ہو گے تمہیں وہاں ایک لڑکی شیوہ بنت بقیلہ سفید خچے پر سوار کالی اور نیورے ہوئے بہت مالدار وہ تمہیں ملے گی. میں عرض کر رہا تھا کہ تعلیم کے حلقے میں نیا سے نیا آدمی نیا سے نیا آدمی کس یقین کے ساتھ بیٹھتا تھا. دیکھو میرے دوستو عزیزو, ہمارے یہاں تعلیم کا مقصد ہے اللہ کے وعدوں کے یقین کی تجدید کرنا. کتاب پر سب سنا دینا, یہ تو ایک ظاہری چیز ہے. اللہ کے وعدے کے یقین کی تجدید, ہم ابھی شکلوں میں گئے ہیں اسباب میں, وہاں جا کر سمجھ آیا کہ ہاں یہ اسباب کی دنیا ہے, اسباب بنا لیں گے پھر اللہ سے دعا کریں گے اللہ تعالیٰ اسباب کو کامیاب کریں گے. نہیں, ان اسباب کی ضرورتوں سے نکل کر بار بار تعلیم حلقوں میں آؤ, آ کے یہاں بیٹھ کر سنو کہ نہیں یقینی اسباب یہ ہیں جو یہاں مسئلے سنائے جا رہے ہیں. تعلیم حلقوں میں وعدے سارے اس طرح ہیں, شکلوں پر کوئی وعدہ نہیں ہے, ساری شکلیں محض امتحان کے لیے ہیں, شکلیں امتحان کے لیے ہیں, وعدے اطمینان کے لیے پورے ہونے کے لیے ہیں. تعلیم کا حلقہ اس لیے نہیں ہے کہ تم صرف اس سے فارغ ہو جاؤ. تعلیم کا حلقہ اس لیے ہے کہ دو تعلیموں کے درمیان جو وقت کائنات رخشوں میں گزرا ہے, زراعت میں, حکومت میں, تجارت اور ملازمت میں, وہاں سے نکل کر پھر آؤ اور جتنا یقین یہاں گزرا ہے اس ماحول میں اس یقین کو آ کر درست کرو تعلیم کے حلقوں میں. میں عرض کر رہا تھا کہ حرین بن عوف صحابی یہ اسی وقت سجدہ کر کے آئے اور حلقے کے آخر میں آ کر بیٹھے. تعلیم کا حلقہ لگا ہوا تھا, آخر میں آ کر بیٹھے اور یہ بات سنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ تم فاتحانہ داخل ہو گئے حرا کے علاقے میں اور وہاں تمہیں شنا بنت بقیلہ لڑکی ملے گی. حرم بن عوف رضی اللہ تعالیٰ جو بالکل نئے صحابی ابھی ہیت کر کے آئے, سب سے پیچھے بیٹھے ہوئے تعلیم کے حلقے میں, وہیں سے فوراً عرض کیا کہ یا رسول اللہ یہ لڑکی آپ مجھے دے دیجئے. کوئی اگر مگر کچھ نہیں, اگر ایسا ہوا اگر ہم گئے اگر کچھ نہیں, یا رسول اللہ یہ لڑکی آپ مجھے دے, میں ہی اللہ کا کہ یہ تمہاری ہو گئی تم لے لو. بات اب کی ہے کہ وعدے یقین والے بھی نہیں پورے ہوتے. جو فضائل سن کر یہ کہیں کہ ہاں یہ تو عمل کا شوق پیدا کرنے کے لیے ہیں اور عمل کا تو مجھے شوق ہے ہی, میرے دوست رضی اللہ بات یاد رکھیو, تعلیم کے حلقے اور یہ فضائل اللہ کے وعدے ہیں, یہ وعدے یقین کرنے والوں کے لیے پورے ہوتے ہیں. شوق پیدا ہوا لیکن جب تیرے شوق کے عمل کے درمیان کوئی شکل آئے گی تو تو یہاں فیصلہ نہیں کر سکے گا کہ میں اللہ کی طرف پہلے چلوں یا شکل کی طرف پہلے چلوں. اس لیے میں نے ایک بات عرض کی ہے کہ وعدے پورے ہوتے یقین کرنے والوں کے لیے. حضرت نے حیات الصحابہ کی تیسری جلد کے شروع میں
یہ واقعات نقل کیے ہیں. کیونکہ ایمان کے حلقوں کا موضوع دیکھو غور سے نمبر, ایمان کے حلقوں کا موضوع یہ ہوتا تھا کہ جتنے ظاہری نقشے پھیلے ہوئے ہیں ان سب نقشوں کا یقین کے ساتھ انکار, یقین کے ساتھ انکار. نقشوں کا عمل کے ساتھ شامل نہیں کیا گیا ہے, نقشوں کو عمل کے ساتھ شامل نہیں کیا گیا ہے. نقشوں کے اندر احکامات داخل کیے گئے ہیں, نقشوں میں احکامات داخل کیے گئے ہیں, نقشوں کو عمل کے ساتھ شامل نہیں کیا گیا ہے کہ نقشوں میں عمل بھی ہے. نہیں, بلکہ نقشوں کے اندر احکامات داخل کیے گئے ہیں یہ سمجھانے کے لیے کہ حکم ذریعہ ہے کامیابی کا, نقشہ ذریعہ نہیں ہے. کہ حکم ذریعہ ہے کامیابی کا, نقشہ ذریعہ نہیں ہے. یہ بات یاد رکھنا. ہمارے یہاں تعلیم کا موضوع یقین کی تجدید ہے, اپنے یقینوں کو تازہ کرنا ہے کہ اسباب کی شکلوں میں جا کر جو یقین بگڑا ہے وہ تعلیم حلقوں میں آ کر درست ہو. فضائل کو اللہ کے وعدے یقین کر کے سنا کرو, فضائل کو اللہ کے وعدے یقین کر کے سنا کرو. چنانچہ میں کر رہا تھا کہ حضرت خلیل بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آگے بڑھ کر کے یا رسول اللہ یہ لڑکی مجھے دے دیجئے, فرمایا یہ لڑکی تمہاری ہو گئی. پھر ایک زمانہ گزر گیا, وہاں فاتحانہ داخل ہوئے, اس جماعت میں خلیل بن عوف بھی تھے, وہاں داخل ہوئے تو سب سے آگے وہی لڑکی اسی نام سے اسی شکل سے اسی یہ سفر خطے پر سوار کالے ہونے والے ہوئے ایسا جیسے ان کی منتظر ہو, جاتی سب قبضہ کر لیا کہ مال غنی میں تقسیم نہیں ہوا, امیر صاحب انہوں نے پہلا قبضہ کیسے کر لیا, بلوایا ان کو کہ تم نے کیسے قبضہ کر لیا اس پر. عرض کیا کہ میں تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس لڑکی کو اسی وقت لے چکا تھا جب آپ نے میرے لیے جب آپ نے وعدہ فرمایا تھا اور میں نے آگے بڑھ کر آپ سے اس کو مانگا تھا. جب آپ نے وعدہ فرمایا تھا اور میں نے آگے بڑھ کر اس کو مانگا تھا, آپ نے مجھے اسی وقت عطا فرما دی تھی, یہ تو میری ہو گئی, میں گواہ نہ ہو. تو انصاری صحابی گواہ کھڑے ہو گئے کہ ہاں ہم اس وقت موجود تھے اس حلقے میں جب یہ ہجرت کر کے آئے تھے, پیچھے بیٹھے تھے اور انہوں نے پیچھے بیٹھ کر سوال کیا تھا کہ لڑکی مجھے دے دیجیے. میرے دوست عزیزوں, میں نے ایک واقعات کر دیا, سیرت ان واقعات سے بھری ہوئی ہے, ہم کبھی غور نہیں کرتے. دوسری بات میں نے عرض کی تھی کہ ایمان کے بغیر اللہ کے عوامر اللہ کے احکامات جو ایک مجموعہ ہے, احکامات جو ایک مجموعہ ہے یہ تو مجموعہ کا نام ہے, وہ استقامت ایمان کے بغیر اللہ کے عوامر سے استقامت نہیں ہوتی. استقامت اس کو نہیں کہتے کہ کسی نے عبادات کو پکڑ لیا ہے, کسی نے معاشرے کو پکڑ لیا ہے, کسی نے معاملات میں کسی نے معاملات کو اثر سمجھ لیا ہے, اس کو استقامت نہیں کہتے. استقامت کا تصور ہی ختم ہو گیا جو اصل کام. کوئی سمجھتا ہے کہ معاملات درست کر لو یہی دین ہے, کوئی سمجھتا ہے کہ عبادات میں کو پکڑ لو یہی دین ہے. نہیں, دین مجموعہ ہے اور استقامت دین کے کسی شعبے پر قائم رہنے کو نہیں کہتے, بلکہ پورے دین کے تمام شعبوں کو لازم پکڑنا حالات کے مقابلے میں, اس کو استقامت کہتے ہیں. ورنہ دوست عزیزو کہنے کی بات نہیں ہے, اگر استقامت اسی کا نام ہے کہ جتنے دن پر چل سکتے ہو اتنے دن اختیار کر لو, جتنے پر نہیں چل سکتے اتنے چھوڑ دو, تو اتنی استقامت تو منافقین کو بھی حاصل تھی. اتنی استقامت تو منافقین کو بھی حاصل تھی. اگر استقامت اس کا نام ہے کہ
آدمی اپنے حالات اپنا منصب اور اپنا ماحول دیکھ کر یہ سوچے کہ میرے لیے یہ مناسب ہے آپ کے لیے یہ مناسب ہے, تو اس کو استقامت نہیں کہتے. استقامت کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کے تمام فرائض سے لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عادات کی لائن کی سنتوں تک ماحول کے خلاف ان پر جمنا, اس کو استقامت کہتے ہیں. تجارت ان کے طریقے پر, عبادت ان کے طریقے پر, معاشرہ ان کے طریقے پر, اخلاق ان کے طریقے پر, یہ کوئی استقامت نہیں ہے. استقامت کہتے ہیں میں نے عرض کیا کہ اللہ رب العزت کے تمام فرائض سے لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام سنت عادت, ان تمام سنت عادت پر قائم رہنا ماحول کے خلاف, کیونکہ جو شخص کسی ایک, میں عرض کروں کہ استنجے کی لائن کی سنت یا کھانے کی لائن کی سنت, کسی ایک سنت پر عمل کرنے میں اگر کوئی مسلمان کسی ماحول سے شرماتا ہے تو وہ سنت کا مٹانے والا ہے, خدا کی قسم زندہ کرنے والا نہیں ہے. اس لیے کہ یہ اپنے اندر کے اعتبار سے, اپنے اندر کے اعتبار سے متاثر ہے, یہ کہے گا کہ یہ بے شک سنت ہے یہ, لیکن اس وقت اس کا موقع نہیں ہے. جو شخص ماحول کے خلاف کسی سنت پر آنے سے نہیں شرمائے, نہ اس کو دین پر استقامت ہے اور نہ وہ دین کا اور نہ وہ سنت کا احیاء کرنے والا ہے, بلکہ وہ سنت کا مٹانے والا ہے, سنت کا احیاء کرنے والا نہیں ہے. کیونکہ احیاء سنت کہتے ہی اس کو ہے کہ سنتوں کو زندہ کیا جائے ماحول کے خلاف. بات کیا ہے کہ بات یہ ہے کہ میاں ہم تو واقعی سوپ عمل کر لیتے, مگر وہ یہ کہیں گے, وہ یہ کہیں گے, وہ یہ کہیں گے, ہمارا ابھی ماحول سازگار نہیں ہے. اللہ میں کیا عرض کروں آپ سے, شیطان کیسے کیسے روکے, کیسے کیسے کندھے اور کیسے کیسے جال ہم پر ڈالے ہوئے ہیں کہ اگر میں نے اس پر عمل کیا تو میرا ماحول بھی تحری دین کا موافق نہیں ہے, یہ مجھ سے ناراض ہو جائیں گے. مجھے اس پر ایک حدیث یاد آئی, یہ فرمایا ہو گیا تھا صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہ فرمایا ہو گیا تھا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جو شخص مخلوق کو خوش کرنے میں اللہ کو ناراض کر دیتا ہے, اللہ تعالیٰ بھی اس سے ناراض ہو جاتے ہیں اور مخلوق کو بھی اس سے ناراض کر دیتے ہیں, کیونکہ خلوق اللہ کے ہاتھ میں ہے. اور جو شخص اللہ کو راضی کرنے میں مخلوق کو ناراض کر دیتا ہے, اللہ تعالیٰ خود اس سے راضی ہو جاتے ہیں اور مخلوق کو بھی اس سے راضی کر دیتے ہیں, کیونکہ خلوق اس کی دہلی کے درمیان ہے. مکلم مکلم بول گئے, یہ تو ناسمجھی کی بات ہے کہ اگر میں اس پر عمل کروں گا تو میرا ماحول میرے خلاف ہو جائے گا. حکم اللہ کا ہے, قانون بھی اللہ کا ہے, قانون بھی اللہ کا ہے, حکم بھی اللہ کا ہے, حکومت بھی اللہ کی ہے. اس لیے میں ساری بات میں استقامت بیان کر رہا ہوں کہ یہ کوئی استقامت نہیں ہے کہ میں عبادات پکڑ لوں, آپ معاملات پکڑ لیں, وہ معاشرے کے چند طریقے پکڑ لیں اور کہ بھائی ہم میں سے ہر ایک کو استقامت ہے. نہیں, دیکھو یاد رکھنا, میں نے عرض کیا ہے کہ استقامت جس کو کہتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لے کر آئے ہیں, اللہ کے فرائض سے لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عادات کی لائن کی تمام سنتیں, ان سب پر عمل کرنا ماحول کے خلاف, اس کو استقامت کہتے ہیں. اگر ہم
اپنے حالات کے اعتبار سے دین کو تقسیم کر لیں. تو میں عرض کر چکا ہوں کیونکہ اللہ نے معاف فرمائے, ایک بیماری یہ بھی ہے کہ دین پر چل کر دیکھو اگر ان اعمال کے کرنے سے تمہارے حالات تجارتی, زراعتی, حکومتی, سیاسی, جتنے بھی قسم کے حالات ہیں اگر یہ حالات ٹھیک ہوتے ہوں دین سے تو دین پر باقی رہو, اور اگر تمہیں تمہارے حالات اس درست نہیں ہوتے تو پھر سمجھ لو کبھی تمہارے یہ تمہارے بس کی بات نہیں ہے. وہ یہی سمجھتے ہیں کہ دین انسانوں کی نوعیت اور لوگوں کے حالات کے اعتبار سے تقسیم کیا گیا ہے. میں سچ عرض کرتا ہوں کہ حالات کو سامنے رکھ کر اپنے لیے دین کو چھانٹنا یہ بالکل منافقین کی خصلت تھی. آپ صرف بات سمجھے زمانے یہ وہ قسم ہے جو اسلام اور کفر, اسلام اور کفر کے درمیان میں چلنا چاہتے ہیں. اللہ نے صاف طور پر فرمایا قرآن میں, میں دیکھو بھائی دوستو میں کوئی بات بتائی امتحان کا نہیں عرض کر رہا, نہیں تو میرا دل یہ چاہتا ہے کہ امت اپنا حال خیر القرون کے بہترین زمانہ جو آپ آپ کے صحابہ کا تھا اپنے آپ کو اس سے پیش کر کے دیکھ لے کہ کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے. میں تو بطور احترام کا عرض کر رہا ہوں, بطور امتحان کو نہیں عرض کر رہا. استقامت کسے کہتے ہیں؟ منافقین کے بارے میں اللہ نے فرمایا قرآن میں وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ, کہ ایسے بھی لوگ ہیں جو کفر اسلام کے بارڈر پر چلتے ہیں کہ کنارے کنارے چلو تاکہ حالات اگر اچھے ہوں تو اسلام کی طرف, حالات خراب ہو تو کفر کی طرف. یہ اللہ نے منافقین کا حال بیان کیا قرآن میں, اور مفسرین لکھا ہے اس آیت کے ذیل میں کہ منافقین مدینے میں آ کر رہتے تھے, اگر مدینے کی آب و ہوا ان کو معافی پڑائی اور تجارت میں نفع ہوا اور صحت ٹھیک رہی تو یہ کہتے تھے کہ ہاں اچھا دین ہے ہمیں ان کے ساتھ رہنا چاہیے, اور اگر بات اس کے خلاف ہوئی تو ان قرار علاوہ جی تو یہ پلٹ جاتے تھے اپنے کفر کی طرف. خسرت دنیا والآخرہ, یہ ہے اصل نقصان ان خراب حال آگا جی تو یہ پلٹ جاتے تھے پیچھے کی طرف. اس لیے میرے مجھے بھی دوستو یہ اچھی طرح سمجھ لینا کہ استقامت کسے کہتے ہیں. پھر استقامت کا راستہ کیا ہے؟ صراط المستقیم. اس صراط المستقیم کو تو اللہ تعالیٰ خود بیان کر رہے ہیں, انی عبدونی ہذا صراط المستقیم, اس سے زیادہ یقینی تفسیر کوئی نہیں ہے. یقینی تفسیر ہے وانی عبدونی ہذا صراط المستقیم, کہ میری عبادت کرو یہ سیدھا راستہ ہے. عبادت, عبادت کا مطلب صرف نماز کا نہیں رہنا چاہیے, عبادت پورے دین کو عبادت کہتے ہیں. میں ساری بات اس کر رہا ہوں کہ ایمان کے بغیر اللہ کے آواز میں استقامت نہیں ہوتی, کہ ایمان کے بغیر اللہ کے آواز میں اس کے احکامات پر استقامت نہیں ہوتی. دو چیزیں. تیسری بات یہ ہے کہ ایمان کے بغیر اعمال میں اخلاص بھی نہیں ہوتا, ایمان کے بغیر اعمال میں اخلاص بھی نہیں ہوتا, اور ایمان کے بغیر اعمال پر اجر بھی نہیں ملتا. یہ چار چیزیں مومن کو حاصل ہوتی ہیں ایمان کی قوت پر. اسی میرے بزرگ دوستو عزیزو, مسجدوں میں ایمان کے حق قائم کرو, اور یہاں ایمان کی دعوت ہو. سب سے پہلے
اللہ کی عظمت, اس کی قدرت, اس کی بڑائی یہاں بیان کرو, جم کر اس کی دعوت دو. یہ کرنے والی ذات اللہ کی ہے. جتنا نظام کائنات میں پھیلا ہوا ہے, اس کائنات پر اللہ تعالیٰ کا کوئی وعدہ نہیں ہے. جم کر اس کی دعوت دو کہ اللہ کی قدرت وعدوں کے ساتھ ہے, وعدے حکموں کے ساتھ ہے. اللہ کی قدرت وعدوں کے ساتھ ہے, وعدے حکموں کے ساتھ ہے. جتنے کائنات کے نقشے ہیں, یہ سارے نقشے محض امتحان کے لیے ہیں, محض امتحان کے لیے. کرنے والی ذات صرف اللہ کی ہے. اللہ رب العزت نے تمام انبیاء علیہ السلام سے اسی کی دعوت دلوائی ہے, تمام انبیاء علیہ السلام سے اسی کی دعوت دلوائی کہ کرنے والی ذات محض اللہ کی ہے, اللہ کے غیر سے نہیں ہوتا. میرے دل کو دوست عزیزوں, یہ کلمہ لا الہ الا اللہ دعوت میں سے نکلا ہوا ہے. سب سے پہلے اس کلمے کو دعوت میں لاؤ. یہ سب سے پہلے دعوت اسی کی ہے کہ اللہ کی عظمت کو, اس کی قدرت کو, اس کی بڑائی کو بیان کرو, قدرت سمجھاؤ اللہ کی. قدرت کائنات میں نہیں ہے, قدرت اللہ کی ذات میں ہے. کائنات قدرت سے بنی ہے اور قدرت سے بن کر قدرت کے تابع ہے. کائنات قدرت سے بنی ہے اور قدرت سے بن کر قدرت کے تابع ہے. کائنات میں قدرت نہیں ہے, قدرت اللہ کی ذات میں ہے. قدرت اللہ کی ذات میں ہے, کائنات میں نہیں ہے قدرت. اس لیے اب سوال اس بات کا ہے کہ آیا قدرت سے فائدہ اٹھانے کا راستہ کائنات ہے, یا قدرت سے فائدہ اٹھانے کا راستہ اللہ کے احکامات ہیں. اللہ کی ذات عالی سے فائدہ اٹھانے کا راستہ نظام کائنات نہیں ہے, بلکہ اللہ کی ذات سے فائدہ اٹھانے کا راستہ اس کے احکامات ہیں. ہمیں سب سے پہلے سارے کائنات کے نقشوں کی نفی کرنی ہوگی. اللہ کا جتنا غیر ہے اس کی نفی سب سے پہلے کہ کرنے والی ذات اللہ کی ہے. انبیاء میں, اولیاء میں, فرشتوں میں کسی میں کوئی قدرت نہیں ہے, قدرت اللہ کی ذات میں ہے. اس لیے میرے بزرگ دوست عزیزوں, یہ بات یاد رکھنا کہ انبیاء علیہ السلام وہ بھی اپنے ہر ارادے میں محتاج ہیں, مختار نہیں ہیں. مختار نہیں ہیں, محتاج ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم دل سے چاہتے تھے کہ کوئی, دل سے چاہتے تھے کہ ابو طالب کلمہ پڑھ لیں, یہ آپ کی دلی چاہت تھی. آپ نے بہت خوشامد کی کہ جس کا کلمہ پڑھ لیں. اللہ رب العزت فرما رہے ہیں میرا لاتا جی میں نحبت تھا, حالانکہ آپ بھیجے گئے ہدایت کے لیے, پھر چچا آپ کو محبوب, اور آپ چاہ رہے ہیں کہ کوئی وحشی کو قتل کر دے, اور اللہ رب العزت دوسرے چچا کے قاتل کو ہدایت دے رہے. میرے دوست عزیزوں, یہاں آ کر اندازہ ہوتا ہے کہ انبیاء علیہ السلام بھی اپنے ارادے میں اللہ کے محتاج ہیں. نبیوں کی چاہت سے بھی نہ ہوگا, اللہ ہی کے چاہنے سے ہوگا, اللہ ہی کے چاہنے سے ہوگا, انبیاء علیہ السلام کے چاہنے سے بھی نہ ہوگا. اور فرماتے تھے اگر سارے انبیاء علیہ السلام اپنی اپنی بعثت مدت, اپنی اپنی بعثت کی مدت کسی ایک انسان کو خرچ کر دیں اس کو ہدایت دینے کے لیے, لیکن اللہ نہ چاہے تو ہدایت نہیں دے سکتے. کہ ہدایت اللہ ہی دینے والے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ فرمائیے اصحاب کہف کون تھے, فرمایا کل بتلاؤں گا. دیکھو میرے دوست عزیزوں, ہمارے درمیان آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کے وہ واقعات ضرور مذاکرہ میں آنے چاہیے, جس سے ہمیں اندازہ ہو کہ اللہ کی مشیت کیا ہے, اللہ کا چاہنا کیا ہے, اللہ کی قدرت کیا ہے, اور انبیاء علیہ السلام کیسے محتاج ہوتے ہیں اللہ کی مشیت کے. کہ آپ سے پوچھا گیا, کہا گیا کہ فرمائیے اصحاب کہف کون تھے, آپ نے فرمایا میں کل بتلاؤں گا اصحاب کہف کون تھے, لیکن آپ نے انشاءاللہ نہیں فرمایا, انشاءاللہ نہیں فرمایا کہ اگر اللہ چاہے گا تو بتلاؤں گا. ہم ذرا غور کریں, صبح سے شام تک کتنے دعوے, کتنے ارادے,
کتنی پلاننگ اور کتنے ہمارے عزائم, ہم یہ کریں گے, حکومت یہ کرے گی, تاجر یہ کر دیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا کہ ہاں میں تمہیں کل بتلا دوں گا کہ اصحاب کہف کا قصہ کیا تھا. حالانکہ آپ سے یہ سوال اس شرط پر کیا گیا تھا کہ اگر آپ نے اصحاب کہف کا حال بتلا دیا اور روح کے بارے میں بتلا دیا کہ روح کیا ہے اور اصحاب کہف کے بارے میں بتلا دیا, اگر آپ نے جواب صحیح دے دیے تو ہم آپ پر ایمان لے آئیں گے, ہم آپ کو نہیں مان لیں گے. یعنی عقل کی بات تو یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ فوراً آپ کو مطلع کر دے کہ ان کو بتا دیجیے, لیکن امتحان ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں کل بتاؤں گا اصحاب کہف کون تھے, لیکن انشاءاللہ شاء اللہ بھول گئے. روایتوں میں ہے, بعض روایتوں میں ہے کہ ایک مہینہ, بعض روایتوں میں ہے کہ 15 دن وحی نہیں آئے آسمان سے. آپ بار بار سن رہے تھے آسمان کی طرف, اب وحی آئے, اب وحی آئے, اب وحی آئے, اب مجھے بتایا جائے کہ اصحاب کہف کون تھے. لیکن 15 دن تک ایک روایت میں کہ ایک مہینے تک وحی نہیں آئی. نبی جی آپ نے کیسے کہہ دیا میں بتاؤں گا, آپ نے شرم کیوں نہیں کہا 15 دن کے بعد یہ وحی آئے گی. لا تقولن لشیء انی فاعل ذلك غدا الا ان یشاء اللہ, کہ نبی جی آئندہ کبھی نہ کہنا یہ کام میں کل کر دوں گا جب تک آپ ان شاء اللہ نہ کہیں. میرے بزرگ دوست عزیزو, ذکر صرف پریشان کی تصویحات کا نام نہیں ہے, میں تمہیں بہت واضح بیان کر رہا ہوں. تیری زبان اللہ کے ذکر سے تر رہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ 24 گھنٹے میں جس منٹ جس لمحہ تیری زبان سے جملہ نکل رہا ہے وہ کلمے کے خلاف نکل رہا ہے, کلمے کے مطابق نکل رہا ہے. اتنی دعائیں ہیں, اتنے مواقع ہیں ذکر کے کہ اگر ہم حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے صبح سے لے کر رات تک کے اذکار کو بالکل کتاب سامنے رکھ کر صبح سے شام تک ہر وقت ذکر کریں تو کوئی موقع ذکر سے خالی نہیں ملے گا. ذکر صرف تسبیح, تحلیل, تحمید, تکبیر کا نام نہیں ہے. ذکر تو بہت جامع لفظ ہے, بہت جامع. مسلمان کے 24 گھنٹے کے سارے لمحات ایسے ذکر میں گھرے ہوئے ہیں جس طرح کافر کی پوری زندگی غفلت اور خواہشات میں گھری ہوئی ہے, اس طرح مسلمان کے 24 گھنٹے ذکر میں گھرے ہوئے ہیں. یہ تو ذکر سے ذکر میں منتقل ہوتا ہے, ایسا نہیں ہے کہ میں ذکر سے فارغ ہو گیا. کیونکہ علم میں ذکر ہے, نماز میں ذکر ہے, کلمہ میں ذکر ہے, اکرام میں ذکر ہے کہ اللہ کو یاد رکھو اس کے بندے کے حقوق میں. علم میں ذکر ہے کہ علماء سے پوچھا, اللہ نے علماء کو قرآن میں اہل ذکر فرمایا ہے. ذکر محدود نہیں ہے کہ اتنی تحریر تحریر تک. اللہ تعالیٰ کو اس کے تمام احکامات کو یاد رکھنا یہ ذکر کی حقیقت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم وعدہ کر کے یہ انشاءاللہ کہنے بھول گئے, اللہ کی تنبیہ ہوئی کہ آئندہ کبھی نہ کہنا وذکر ربک اذا نسیت, کہ نبی جی کہتے آپ انشاءاللہ کہنا بھول جایا کریں, انشاءاللہ کہہ دیا کریں وذکر ربک اذا نسیت. اس لیے بزرگ دوست عزیزو میں نے عبادت کی ہے کہ اللہ کو یاد رکھو. ایک ہے اللہ کو یاد کرنا کہ ہاں آپ نے صبح ذکر کیا, بڑی اچھی بات ہے, اس کے بڑے فضائل ہیں, اس سے دل کا غم دور ہوتا ہے. لیکن ذکر سے فارغ ہوئے کیونکہ یقین جو بدلے گا وہ تذکروں سے بدلے گا اللہ کے. اب مشکل یہ ہے کہ ذکر تو اللہ کا ہوتا ہے اور تذکرے مخلوق کے ہوتے ہیں. جن کے تذکرے ہوں گے ان کا یقین ہوگا, جن کے تذکرے ہوں گے ان کا یقین ہوگا, کیونکہ تذکرے کیے جاتے ہیں احسان کے, تذکرے کیے جاتے ہیں نعمتوں کی نعمتوں کے. اللہ سے تذکرے نہیں کرتے, مخلوق کا تذکرے کرتے ہیں. اس لیے تعلق مخلوق کا پیدا ہوتا ہے, تعلق مخلوق کا ہے, تاثر بھی مخلوق کا ہے.
تعلق مخلوق کا ہے اور تاثر مخلوق کا ہے. اللہ کی اطاعت تو اللہ کے تاثر سے ہی ہو سکتی ہے, ورنہ جتنی بے دینی ہے وہ ساری بے دینی اللہ کے غیر کے تاثر کی وجہ سے ہے, ساری بے دینی اللہ کے غیر کے تاثر کی وجہ سے. اس لیے ہمارا روزانہ کا یہ کام ہے کہ مسجد میں ایمان کے لطف قائم کرو, یہاں لا کر ایمان کی تعلیم دو, اللہ کی قدرت اس کی عظمت اس کی بڑائی سمجھاؤ سکھلاؤ. اس طرح میرے دوستو عزیزو یہ پہلا کام ہے, یہ پہلی صفت ہے صفت ایمان, اسے ہمیں حاصل کرنا ہے صحابہ کے طریقے سے, اسے حاصل کرنا ہے صحابہ کے طریقے سے. کیونکہ ایمان کے بغیر نماز قائم نہیں ہو سکتی. اللہ نے قرآن میں نماز کو ایمان فرمایا ہے, اللہ نے قرآن میں نماز کو ایمان فرمایا ہے. ما کان اللہ لیضیع ایمانکم, کہ اللہ تمہاری نمازوں کو ضائع نہیں کرنے والے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ایمان والے حکم سے اطاعت پر آتے ہیں. وہاں یہ سوال نہیں تھا کہ یہ حکم کیوں دیا جا رہا ہے, وہاں یہ سوال نہیں تھا. دین کے بارے میں جب رائے زنی کرتے ہیں, اپنی رائے داخل کرتے ہیں دین میں, وہ ہوتے ہیں یہ میں ایمان نہیں ہے. جن میں ایمان نہیں ہوتا وہ دین کے بارے میں رائے قائم کرتے ہیں اور رائے اپنی ٹانگ اڑاتے ہیں دین میں کہ یہ تو ٹھیک ہے, یہ بات دین کی ہے, لیکن کیوں ہے؟ ٹھیک ہے میرے محترم دوست عزیزو, عمل کی بنیاد حکم ہے, حکمت نہیں ہے. اس عمل کی کیا حکمت ہے؟ ہم حکمت کے مکلف نہیں ہیں, ہم حکم کے مکلف ہیں. کہ حکم آ گیا ہے کافی ہے. میں عرض کر رہا تھا کہ ایمان کو نماز کو ایمان فرمایا ہے قرآن نے, ما کان اللہ لیضیع ایمانکم. کیوں؟ نماز ہوتی تھی بیت المقدس کی طرف, حکم آیا کہ آپ رخ کر لیجیے بیت المقدس سے بیت اللہ کی طرف. اس حکم کے آتے ہی صحابہ کرام آپ کے ساتھ ساتھ بیت اللہ کی طرف پھر گئے. اللہ نے کیوں حکم فرمایا؟ اور وہ نماز کے دوران, تو ایک نماز ہو چکی ہوتی تو اگلی نماز دوسرے رخ سے ہو جاتی. نماز کے دوران حکم آیا فولی وجہ کا شکر مسجد الحرام, کہ نبی جی میں رخ کر لیجیے مسجد الحرام کی طرف. یہ حکم کیوں آیا؟ صرف اس لیے اِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ, کہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ کون نبی کا اتباع کرتا ہے اور کون نبی کے اتباع سے اور کون نبی کے حکم سے رخ پھیرتا ہے. صرف اس امتحان کے لیے یہاں اللہ نے فرمایا ہے کہ اللہ تمہاری ان نمازوں کو بھی ضائع نہیں کریں گے, کیونکہ وہ بھی حکم سے تھی, یہ بھی حکم سے ہیں. میرے بزرگ دوست عزیزو, ایمان کسی بیان فقیر کا نام نہیں ہے. میں عرض کر رہا تھا کہ ایمان تو سراسر اطاعت کا نام ہے. ایمان تو سراسر اطاعت کا نام ہے. یہ خیال بھی اپنے ذہن سے نکال دینا کہ ایمان کا مقتضا اور ایمان کا منتہا, میری بات ذرا غور سے سننا بھائی, کہ ایمان کا مقتضا اور ایمان کا منتہا, یعنی ایمان کی چوٹی اور ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ ہمارے ساتھ وہ ہونے لگے جو صحابہ کے ساتھ ظاہر کے خلاف ہوتے تھے. بالکل نہیں, بالکل نہیں, بالکل نہیں.